خیر خواتین و حضرات, جاتے جاتے آپ کو ملوا دیتے ہیں اسپائڈر مین سے. یس اسپائڈر مین یہ ہے رحیم یار خان کے اسپائڈر مین. دیکھ رحیم یار خان کے اسپائڈر مین خواتین و حضرات تھوڑے سے ڈفرینٹ ہیں اصل اسپائڈر مین سے, کہ ان میں انرجی تھوڑی زیادہ ہے اصل اسپائڈر مین سے, پلس ان کے ہاتھ سے جال بھی نہیں نکلتے, لیکن جو چھڑکتا ہے یہ اسپائڈر مین, جو اسٹیپس نکلتے ہیں ان کے, یہ دیکھیں. کمال مناظر ہے کہ جب یہ مناظر ہالی ووڈ کے اسپائڈر مین نے دیکھا تو ان کے ہاتھوں کی انگلیوں نے ویب بنانا چھوڑ دیا. کہا یہ کیا ہو گیا, دنیا کے اسپائڈر مین کہاں پہنچے. خیر یہ اچھی بات ہے, عمیر الوی ہے جو اسپائڈر مین کا انٹرویو لے کے ہیں, انہوں نے ہی نہیں دیکھی, ورنہ شاید وہ خود کو کچھ کر لیتے.